अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। सुप्रीम कोर्ट का जो आज फैसला आया है, अनफॉर्चुनेटली हम लोगों ने, मुझे दुख इस बात का हुआ है कि पहले से एक बात डिसाइडेड थी, प्री डिसाइडेड थी कि अदालतें इस मुल्क की जो भी फैसला करेंगी उसको कबूल किया जाएगा। मैं इस बात को मानती हूँ कि जब किसी के हक में फैसला आता है तो ऑब्वियसली वो तो बहुत खुश हो रही होती है पार्टी, लेकिन जिसके अगेंस्ट फैसला आता है वो लोग उसको एक्सेप्ट नहीं करते। हालांकि पहले सब लोग ये बात करते हैं कि जनाब हम इसे एक्सेप्ट करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का आज जो फैसला है उसके ऊपर मैं आपसे बात करूंगी, साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगी कि आमिर लियाकत हुसैन ने फिर से एक बहुत घटिया बयान दिया है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के बारे में। वो क्या है बताऊंगी कि सहाफ़ियों में हामिद मीर ने अपना क्या बयान दिया है और अपना क्या रद्द अमल दिया है। उसके अलावा बात कर लें मुजीबुर रहमान शामी की, तो उन्होंने अपना क्या रद्द अमल दिया है। अगर बात करें पॉलिटिशियंस की तो मैं बताऊंगी कि जरदारी साहब ने, मौलाना फजलुर रहमान ने, मरियम नवाज ने, शहबाज शरीफ ने क्या अपना रद्द अमल दिया है और क्या अब वो इंतकामी सियासत करेंगे, क्या अब वो इंतकाम लेंगे या नहीं लेंगे। आज के वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी। और आज ही के वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि पीटीआई के मुख्तलिफ वज़रा अपना क्या रद्द अमल दे रहे हैं, जिसमें फैसल जावेद क्या कह रहे हैं, फवाद चौधरी क्या कह रहे हैं, और इसके अलावा गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल क्या कह रहे हैं। इमरान खान की तरफ से पीटीआई ने क्या ऐलान किया, इमरान खान का अगला लाइहा अमल क्या होगा, और इसके अलावा शहबाज गिल ने क्या कहा है, और फैसल वाउडा और फैसल जान क्या कहते हैं। ये सब कुछ आज के वीडियो में होगा। और जो जो किसी ने घटिया ज़बान बोली है वो भी आपको बताऊंगी, और जो जो किसी ने सही पॉजिटिव अमल किया है इस चीज़ के ऊपर और किसी ने माजी से क्या सीखा है, ये भी आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहली न्यूज़ से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि बहुत कम वक्त में मैंने आपके साथ बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि मुनहरिफ अरकान को वोट ना डालने की जो एक भोंडी साजिश हुई थी उसको जनाब आली का लदम करार दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। दूसरे नंबर पे सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान के असमिया तोड़ने की जो एडवाइस थी उसको गैर आईनी करार दिया है और गैर कानूनी भी करार दिया है। उसके अलावा उन्होंने कहा है कि अदालत ने सदर की जो अबूरी हुकूमत के हुक्म को भी कल अदम करार दिया है। यानी हर लिहाज से ये फैसला जो है दूसरी पार्टीज के हक में आया है। लेकिन मैं फिर एक बात करूंगी कि मेरी पहले दिन से एक ही दुआ थी कि या अल्लाह वो फैसला आए जो हमारे मुल्क के हक में बेहतर हो। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि आर्मी ने, स्टैब्लिशमेंट ने जब ये बयान दिया था कि हम लोग न्यूट्रल हैं, तो ये फैसला न्यूट्रल रहने का ना तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को मंजूर था और ना ही ये फैसला जो है ऑपोजिशन को मंजूर था। सब लोग ये कह रहे थे कि अपना एक नैरेटिव रखें। हालांकि मुझे उम्मीद ये थी कि फैसला बड़ा अजीबो गरीब सा आएगा। मुझे लगता था कि फैसले में इमरान खान को भी नहीं गंवाया जाएगा और मुझे लगता था कि इनको भी नहीं रखा जाएगा, मतलब बीच का फैसला आएगा। लेकिन ये बड़ा ही दो टोक किस्म का फैसला आया है। अब बात कर लेते हैं कि क्या पीटीआई ने इस फैसले को कबूल भी किया है या नहीं किया। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, शहबाज गिल ने अपना एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा है कि 1947 में जब हम आज़ाद हुए थे तो दरअसल हम आज़ाद नहीं हुए थे, हमें पता ही नहीं था, हमारे बड़ों को इस बात का पता ही नहीं था कि हमने आगे जाकर अमेरिका की गुलामी करनी है। वो अभी तक अमेरिका वाली बात पर डटे हुए हैं, जबकि अपोजिशन का और अदालतों का ये कहना है कि वो जो खत इमरान खान साहब ने लहराया था उसका कोई जवाज़ नहीं है, वो सही नहीं था, उसमें टेम्परिंग थी। अच्छा, फिर उसके बाद गवर्नर सिंध जो हैं इमरान इस्माइल, उन्होंने कहा कि अब ये जो फैसला आया है इसके बाद हमारी सियासी मुहाज आराई होगी। इसी तरह की कुछ धमकियां फवाद चौधरी ने भी दी हैं। फवाद चौधरी ने यह भी कहा है कि आज का फैसला बदकिस्मती है और आज का फैसला जो है इसे हम कबूल भी नहीं करते। फैसल वाउडा ने कहा कि गद्दारों के साथ हम किसी भी सूरत नहीं बैठेंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर आईनी तरीके से चलना है तो असम्बलियों के अंदर भी आना पड़ेगा, और आपको जिस तरह आप एमएनएज एमपीएस बनते हैं तो ये कैसे पॉसिबल है कि आप इनके साथ बैठे बिना ही कोई फैसला कर लेंगे। इसके बाद मैं आप लोगों को बताऊं तो बाहर आप लोग शोर सुन रहे होंगे, तरह तरह की मुख्तलिफ पार्टीज़ को सपोर्ट करने वाले लोग जो भंगड़े डाल रहे हैं, कोई दुख मना रहा है, कोई नारे लगा रहा है। तो आप इस तरह की आवाज़ों को प्लीज़ थोड़ा सा टॉलरेट कर लीजिएगा। फैसल जावेद ने कहा है कि अब इमरान खान की नेक्स्ट हिकमत अमली के लिए आप लोग इंतज़ार करें। पीटीआई के जो जाले हैं उनको ये मैसेज भेजा गया है और ये भी कहा गया है कि इमरान खान की जो नेक्स्ट हिकमत अमली होगी वो बड़ी बेहतरीन होगी और आप लोगों ने घबराना बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा, उसके बाद अगर सहाफ़ियों की बात कर लें तो हामिद मीर जो है, आपको पता है कि उन्होंने जो आर्टिकल लिखा था वो बड़ा ख़तरनाक लिखा था। हामिद मीर तो जाहिर बात है किसी भी सूरत पीटीआई को सपोर्ट नहीं करते, वो तो उनके खिलाफ बात करते हैं। चलें जी, आप उनको बाइस्ड भी कह सकते हैं या समझते हैं। तो मैं उनका बता दूं कि उन्होंने कहा है कि जिस तरह से अमेरिका की मुदाखलत की बात की गई है, बिल्कुल इसी तरह से जो इत्तेहादी मुल्क थे, यानी कि शक जो है ना मेरा जा रहा है टर्की की तरफ या रशिया की तरफ, कि उन्होंने
اپوزیشن کے اوپر دباؤ ڈالا تھا کہ تحریک عدم اعتماد جو ہے اس کو کامیاب نہیں ہونا چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ نام اگر ان لوگوں نے نہ بتایا پی ٹی آئی والوں نے تو میں نام بتا دوں گا. تو آپ دیکھ لیجئے گا کہ آنے والے دنوں میں نئے الزامات بھی سامنے آئیں گے. مجیب الرحمان شامی نے کہا ہے کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے اس میں جو عمران خان کے سیاسی مشیر ہیں دراصل ان کے غلط مشوروں نے عمران خان کو مروایا ہے. اگر ہم بات کر لیں مریم نواز کے رد عمل کی تو مریم نواز نے ایک بڑی اچھی بات یہ کی ہے جو مجھے پسند آئی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ قوم کو آئین کی سربلندی پر مبارکباد, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ امید ہے کہ آئین توڑنے والوں کو واقعی سزا ملے گی. ٹھیک ہے, سزا کا مطالبہ ان کا ٹھیک ہے, لیکن اوور نہیں ہوئے, بھنگڑے نہیں ڈالے, مٹھائیاں ابھی تک تو اس طرح کی کوئی چیزیں سامنے نہیں آ رہی. شہباز شریف کا بیان مجھے بہت زیادہ پسند آیا ہے. شہباز شریف نے یہ کہا کہ میری ڈکشنری میں انتقام کا لفظ ہے ہی نہیں, جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ انتقامی سیاست نہیں کریں گے. آنے والے دنوں میں عمران خان کو جو وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ آرٹیکل 6 لگے گا, تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا شہباز شریف اپنی بات پہ پورا اترتے ہیں یا کہ وہ انتقامی سیاست سے کام لیتے ہیں یا نہیں لیتے ہیں. کیا عمران خان کے اوپر آرٹیکل 6 لگتا ہے یا نہیں لگتا ہے, یا ان کو معاف کر دیا جاتا ہے, اس بارے میں یہ تو آنے والا وقت ہی فیصلہ کرے گا. مولانا فضل الرحمان کے رد عمل کے لیے یقیناً آپ لوگ بے قرار ہوں گے. انہوں نے کہا, آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کل کے دن جو ہے نا یوم تحفظ پاکستان کا دن منانا تھا, لیکن اب انہوں نے کہا ہے کہ اب ہم کل یوم تشکر منائیں گے کیونکہ ظاہر بات ہے فیصلہ ان کے حق میں آیا ہے. اسٹاک ایکسچینج میں اس وقت شدید قسم کی مندی ہے اور ڈالر کی اڑان اس وقت 185 سے اوپر ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ شہباز شریف جن کو پنجاب میں کافی پسند کیا جاتا تھا وزیر اعلیٰ کے طور پہ, جو لوگ ان کی پالیسیز کو پسند نہیں بھی کرتے تھے وہ بھی جانتے ہیں کہ پنجاب میں انہوں نے کافی کام کروایا. اب دیکھنا یہ ہے کہ وفاق میں اور پورے ملک کے لیے وہ کیا کرتے ہیں. بلاول بھٹو نے ابھی سے شہباز شریف کو جناب علی وزیر اعظم کہہ کر پکارنا شروع کر دیا ہے. اور اب میں بات کر لیتی ہوں عامر لیاقت حسین کی کہ انہوں نے کتنا گھٹیا بیان دیا ہے, ذرا ملاحظہ فرمائیں. اس کا میننگ تو میں آپ کو سمجھا نہیں سکتی, پتہ نہیں میرے دماغ میں یا میری سمجھ میں کیا آ رہا ہے, لیکن آپ ذرا خود سمجھ لیجئے گا کتنی ڈبل میننگ بات انہوں نے کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اب سپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کیجئے, یہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب کو, کارٹنی والش جیسے انسان بنے اور ہفتے کو ایوان میں آنے کی غلطی نہ کیجئے گا ورنہ میری تقریر انجر پنجر ہلا دے گی. اور پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ بہتر ہے استعفیٰ دے دیجئے اور باعزت طریقے سے رخصت ہو جائیں. وہاں تک پہنچانے والے آپ اور آپ کے مولا جٹ مشیر ہیں. اور انہوں نے جناب علی ایک اور, یہ تو ایک اگریسو بیان ہے, جو گندا بیان دیا نا, ذرا وہ ملاحظہ فرمائیں. جی, تو عامر لیاقت حسین نے کہا کہ خان صاحب یہ ملک ہے, مراد سعید نہیں کہ جسے جب چاہا الٹا لٹا دیا. یہ بہت شرمناک بات ہے. میں نے کل والے ویڈیو میں بھی یہ کہا تھا کہ ہماری سیاست جو ہے نا اصولوں کے اوپر ہونی چاہیے, کارکردگی کے اوپر ہونی چاہیے. یہ جو ایک دوسرے کے اوپر کیریکٹر اسیسینیشن کی جاتی ہے, کسی کے اوپر گندے الزامات لگائے جاتے ہیں, چاہے وہ نون لیگ ہو, چاہے وہ پی ٹی آئی ہو, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو, ہمیں اسے بالکل بھی سپورٹ نہیں کرنا چاہیے. عامر لیاقت حسین کا یہ عجیب و غریب قسم کا بیان جو ہے نا, اس نے تو میرے دماغ کے نا پرزے سارے ہلا دیے. اور یقیناً اس وقت عامر لیاقت حسین میری بات سن رہے ہوں گے, تو سر آپ کو ایسی بات بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ اس سے نا ہماری عادتوں اور ہماری اطوار اور ہماری تربیت کا پتہ چلتا ہے. اگر کوئی ایسی بات کر رہا ہے, ٹھیک ہے میں مانتی ہوں کہ فیاض الحسن چوہان نے آپ کے بارے میں, آپ کی مسز کے بارے میں بہت گندی باتیں کی ہیں, لیکن آپ بھی اگر ویسا کریں گے تو پھر ان میں اور آپ میں فرق کیا رہے گا. اب بات کر لیتے ہیں کہ آگے ہونے کیا جا رہا ہے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ 9 اپریل کو ہفتے کی صبح 10 بجے قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کا حکم دے دیا گیا ہے, اور نئے وزیر اعظم کا اس دن انتخاب بھی ہوگا, اور اس دن ووٹ کاسٹ کرنے سے کسی کو روکا بھی نہیں جائے گا. اور سب سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ پہلے سے پری ڈیسائیڈڈ ہے اب تک کہ وزیر اعلیٰ ہوں گے حمزہ شہباز شریف, اور یعنی کہ سی ایم کے طور پہ, اور وزیر اعظم ہوں گے شہباز شریف. یہ بات میرے لیے بڑی حیران کن ہے کہ بلاول نے پہلے سے ان کو وزیر اعظم کہنا شروع کر دیا ہے. ساری پارٹیز جو ہیں وہ نون لیگ کو سپورٹ کر رہی ہیں, اور اس کے بعد ویسے بھی اب 4 سال پورے ہو چکے تھے, اور اس کے بعد آگے جو فردر ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ سب میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آج چھوٹے سے ویڈیو میں میں نے بہت ساری ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. آج کے ویڈیو میں میں نے سب کے رد عمل آپ کو بتائے ہیں, صحافیوں کے رد عمل آپ کو بتائے ہیں, پی ٹی آئی, نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا رد عمل آپ کو بتایا, مولانا فضل الرحمان کا آپ کو بتایا ہے, اور یہ بھی بتایا ہے کہ ملک میں اس وقت ڈالر کی اڑان کہاں پہنچی ہے, مہنگائی کی کیا صورتحال ہے, اور آنے والے دنوں میں جو ہوگا وہ ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی. اب باری آپ لوگوں کی, کیونکہ اصل عدالت تو آپ لوگ ہیں. لیکن ایک بات میں بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اس وقت میڈیا ہاؤسز کو اگر آپ دیکھیں تو وہ بہت زیادہ جانبداری کے ساتھ کام کر رہے ہیں. اگر آپ بات کریں جیو نیوز کی, تو جیو نیوز اس بات کو اس پوائنٹ کو اٹھا رہا ہے کہ عدالتوں نے جو فیصلہ دیا ہے وہ بالکل ٹھیک دیا ہے اور بہت اچھا فیصلہ دیا ہے. لیکن اگر بات کریں ہم اے آر وائی کی, تو یقین کریں کہ اے آر وائی دیکھ کر مجھے بہت دکھ ہوا
کیونکہ الٹیمیٹلی عدالتیں بھی ہماری ہیں, ملک بھی ہمارا ہے. اگر فیصلہ پی ٹی آئی کے حق میں نہیں آیا تو میڈیا سیلز کو کوئی حق نہیں ہوتا, کیونکہ ان کا کام ہوتا ہے اصل میں نیوٹرل رہنا. ان کا کام ہوتا ہے صرف خبر دینا. ان کا کام یہ نہیں ہوتا کہ وہ وہاں پر سوگ یا ماتم کرنا شروع کر دیں. یہی وجہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ دھڑوں میں تقسیم ہو جاتے ہیں اور وہ پھر کسی بھی میڈیا ہاؤس پہ ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہوتے. جناب یہ تھیں آج کی ساری خبریں. اب آپ لوگ کامنٹ سیکشن میں آئیں اور بتائیں کہ ان ساری چیزوں کے بارے میں آپ لوگ کیا سوچتے ہیں, کیا سمجھتے ہیں, نیکسٹ کیا ہونے والا ہے, یہ سب کچھ بتائیں. میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ سوشل میڈیا پہ اور انٹرنیٹ پہ جو ینگسٹرز کی بڑی تعداد ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر آ کر عمران خان کو سپورٹ کر رہی ہے. لیکن اگر ملک کے اندر گیلپ سروے کی بات کریں تو گیلپ سروے میں 67% لوگوں نے نون لیگ کے حق میں فیصلہ دیا ہے, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان نے جو خط لہرایا تھا وہ جھوٹا تھا یا اس کی شکیں ویسی نہیں تھی جیسے کہ دکھائی گئی ہیں, صرف عمران خان کو اپنی سیٹ کی پڑی ہوئی تھی. یہ کہنا ہے 67% لوگوں کا. سچ کہہ رہے ہیں لوگ, غلط کہہ رہے ہیں لوگ, کیونکہ اصل عدالت عوام ہوتے ہیں. اس لیے آپ لوگ کامنٹ سیکشن میں آئے. مجھے بہت زیادہ آپ کا شدت سے انتظار بھی ہے اور میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ میری رہنمائی بھی کریں. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.